آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا، بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آن لائن قرآن اکیڈمی کی طرف سے ٹیچر عائشہ۔ جی میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ویڈیو کو پسند کیا، لیکن آپ سے ایک گزارش ہے کہ آپ جب میری ویڈیو دیکھتے ہیں تو شروع سے دیکھا کریں۔ میں نے ہر ویڈیو کے نیچے نمبر پوائنٹ لگا دیے ہیں، 1, 2, 3, 4 اس طرح۔ آپ پہلی، دوسری، تیسری ویڈیو جیسے جیسے دیکھتے جائیں گے آپ کو حاصلات کی سمجھ آتی جائے گی اور آپ اس پہ عبور حاصل کرتے جائیں گے۔ آج جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ ہے امیات ساتھ کا، کہ ساتھ کیا ہوتی ہے، انگلیات میں ساتھ کا بہت زیادہ ہاتھ ہے، کیونکہ اگر ہمیں یہ پتہ نہیں ہوگا کہ ساتھ کیا ہے تو کون سا وقت اچھا ہے اور کون سا وقت برا ہے، اس لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ آج میں آپ کو ساتھ کے بارے میں بتاؤں گی اور مکمل تفصیل سے سمجھاؤں گی کہ ساتھ کا ہونا کیوں ضروری ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر دن ایک ککڑ سے منسوخ ہے، جمعہ کا دن زہرا ہے، ہفتے کا دن زحل ہے، اتوار کا دن شمس ہے، پیر کا دن قمر ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے جمعہ کا دن جو ہے وہ زہرا سے منسوخ ہے، ہفتے کا دن زحل سے منسوخ ہے، اتوار کا دن شمس سے منسوخ ہے، پیر کا دن قمر سے، منگل کا دن مریخ سے، بدھ کا دن عطارد سے، جمعرات کا دن مشتری سے۔ یہ سب ایک دوسرے سے منسوخ ہیں، ایک دوسرے کے ساتھی ہیں، اس لیے آپ ان کا دھیان رکھ کے عمل کی تیاری کریں اور عمل پڑھنا شروع کریں۔ یعنی دن کے 24 گھنٹے کسی نہ کسی کوکب کے زیر اثر ہر ستارہ رہتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور پھر بذات خود دن بھی ایک کوکب کے ذریعے اثر انداز ہوتا ہے۔ اگر ہم یہ سب نہیں سمجھ سکتے یا نہیں جانیں گے تو ہم عملیات میں کامیاب تو ہو جائیں گے لیکن پھر بھی تھوڑی پیش ہو رہا رہ جائے گی۔ جیسا کہ اگر ہم زبر پیش مر کا استعمال نہ کریں لفظوں میں تو ہمیں قرآن پاک کی آیات پڑھنے میں مشکل ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن جو عامل حضرات ہیں ان کو ایسا مسئلہ نہیں ہوتا، وہ آرام سے ہی اپنی جو عمل ہے ایک بھی جب ابھی عبور حاصل کر لیتے ہیں تو تمام عمل کا ترجمہ انہیں پتہ لگ جاتا ہے کہ اس عمل میں ایسا ہوگا، اس عمل میں ایسا ہوگا۔ صرف ایک دفعہ کا ہی یہ ہوتا ہے کہ حضرات حاضر ہو جائے تو انشاءاللہ جو دوسرے باقی حضرات کے عمل، جنات، پری، حمزات وغیرہ کے عمل ہیں، انشاءاللہ اس میں کامیابی آپ حاصل کر لیں گے۔ میں نے قرآن اکیڈمی مدرسے کی طرف سے یہ ویڈیو اس لیے پوسٹ کر رہی ہوں تاکہ آپ کو ٹھیک طرح سے حضرات کا سمجھ آ جائے، ٹھیک ہے؟ حضرات کریں ہم بہت آسانی سے، پھر دوسرے کام آپ آسانی سے کر لیں گے۔ لہٰذا آپ جب بھی حضرات کریں یا کوئی بھی عمل شروع کریں تو اس بات کا ضرور خیال رکھیں اور اس بات کو ضرور مد نظر رکھیں کہ عمل کس نوعیت کا ہے، آپ کا کیا مقصد ہے، آپ کیا مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں،
جب یہ امور واضح ہو جائیں تو ان ہی کی مناسبت سے متعلقہ دین اور پھر اس کے اندر جاری متعلقہ کو کسی بھی ساتھ میں عمل کر سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ کچھ جو ہوتے ہیں دن کے جو جیسے میں نے آپ کو بتایا ہفتہ زہر ٹھیک ہے شمس اور اس طرح پیر پیر کے دن میں آتا ہے قمر آتا ہے ٹھیک ہے اسی طرح ساتھ ہوتی ہیں یہ 24 گھنٹے میں چلتی ہیں ٹھیک ہے 24 گھنٹے میں کوئی نہ کوئی ساتھ بدلتی رہتی ہے ہر گھنٹے تک ایک ساتھ گھس جاتی ہے اس کے بعد دوسری ساتھ شروع ہو جاتی ہے دوسرا جو ہے ستارہ جو انسان ہے وہ چلنے لگ جاتا ہے. تو اسی لیے میں آپ کو اس لیے تفصیل سے بتا رہی ہوں کہ یہ بہت آسانی ہوگی. دیکھیں اگر آپ نے کسی کا اگر کوئی ایسا دشمن ہے جس سے آپ بتاتے جاتے ہیں یا وہ آپ کو بہت تنگ کرتا ہے یا وہ بہت ظالم ہے یا کافر ہے ٹھیک ہے یہ سب چیزیں بیچ میں آ جاتی ہیں. اگر آپ ان سے ان کو ختم کرنا چاہتے ہیں یا ان سے جان چھوانا چاہتے ہیں تو پھر یہ ساتھوں میں کچھ ساتھی سخت ہوتی ہیں سختی والی ہوتی ہیں یا نجس ہوتی ہیں گندی ہوتی ہیں یا جہاں پہ جہاں ہم برا کام کر سکتے ہیں ٹھیک ہے ان میں مطلب کسی کی جدائی وغیرہ کا یہ سارا کام کر سکتے ہیں. لیکن میں اس کا مشورہ آپ کو نہیں دوں گی لیکن اچھے کام کی وجہ سے آپ کے اوپر کسی نے جادو کیا ہو تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ پاک اس کو بھی اس بات کی سزا دے تو آپ پڑھ سکتے ہیں وہ الفاظ جو اس کو نقصان پہنچا سکتے ہیں اس کو جادو کو روک سکتے ہیں ٹھیک ہے. یہ ساتھوں کا سوال ہے یہ آپ لازمن اپنے نظر میں رکھیں. ساتھوں وغیرہ کے بارے میں اس لیے سمجھانا لازمی ہم نے سمجھا کیونکہ اگر آپ کو ساتھ کی سمجھ نہیں آئیں گی یا امیات کا ساتھ کا ایسے جیسے چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے اسی طرح ان کے اندر آپ اس میں ساتھ ہوتا ہے اس کا لازمن خیال رکھیے گا کہ جب آپ اچھے عمل کریں تو اچھی ساتھ میں کریں. کوئی ایسا عمل کریں جیسے سٹہ بازی جوئے بازی یا کرکٹ وغیرہ کا اپنے حساب وغیرہ لگوانا ہو تو وہ بزرگ اور ہوتے ہیں وہ حضرات اور ہوں گے وہ ان کا جو ہوگا ٹائم اور ہوگا ٹھیک ہے. اس طرح آپ نے کرنا ہے سانپ کو ضرور آپ نظر انداز نہیں کریں گے سانپ کو آپ ضرور دیکھیں گے دیکھیں جب آپ کوئی عمل کرتے ہیں ٹھیک ہے. اگر آپ اس وقت ساتھ میں کرتے ہیں تو اس کا وہ اچھا اثر تو نہیں ہوگا نا اس کا غلط اثر ہوگا. تو بہتر یہی ہے کہ آپ پہلے اپنی ساتھ کو دیکھیں کہ کون سا گھنٹہ جا رہا ہے گھنٹے کے حساب سے یا دن کے حساب سے کون سی ساتھ جا رہی ہے. آگے جو ہم ویڈیو بنائیں گے وہ تمام ساتھ کے جو امور ہوں گے کس دن کیا کام ہوتے ہیں کس دن کیا مسئلے کیسے کیے جاتے ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتایا جائے گا. پریشان ہونے کی بات نہیں ہے آسانی سے تفصیل سے اس لیے ویڈیو بنائی جاتی ہے یا سمجھا جاتا ہے تاکہ آپ کو کسی بات کو پوچھنے کی یا کمنٹ کرنے کی بھی ضرورت نہ پڑے اتنی تفصیل سے بات سمجھائی جائے. پھر بھی اگر آپ کو نہیں سمجھ آتی ہے کوئی بات آپ کے لگتا ہے کہ یہ بات ہمیں یہاں سے سمجھ نہیں آ رہی کہ ساتھ کیا ہے یا آپ کمنٹس بوک سے 24 آور میں آپ جب بھی کریں گے ہمارے مدرسے والے آپ کو جواب دیں گے اور کر سکتے ہیں کمنٹس ٹھیک ہے. کیونکہ ہم چاہتے ہیں یا تو خدا اگر آپ کوئی اچھا کام کرتے ہیں یا کوئی ایسا عمل کرتے ہیں خدا نے ویسا ہم آپ سے دور نہ ہوں ہم فوراً آپ کی مدد کریں. آپ نے فوراً ہی کمنٹ کرنا ہے تو ان شاء اللہ 24 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو کمنٹس مل جائے گا اس کا جواب ملے گا جو آپ پوچھ رہے ہوں گے. لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ پہلے غور سے ویڈیو 2-3 مرتبہ سنیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے ٹھیک ہے. یہ بات تفصیل بتا دی گئی ہے جیسے ہی آپ ساتھوں کا خیال رکھیں گے ان شاء اللہ عمل کریں گے اللہ کے حکم سے آپ بہت جلدی کامیاب ہوں گے. کہ آمین کا ساتھ کا حساب رکھنا بہت لازم ہوتا ہے ٹھیک ہے. ساتھ کی نوعیت کا جیسے کہ اتوار کا دن ہے بہت اچھا ہوتا ہے ٹھیک ہے وقت تب عمل کی جاتی ہے لیکن اس میں ایک ایسا گھنٹہ بھی آتا ہے جو نجس ہوتا ہے یعنی سہل ہوتا ہے سہل نجس. یہ آگے آپ کو تفصیل سے بتا دیا جائے گا. جیسے اگر آپ دیکھتے ہیں کہ اگر ساتھ شمس اتوار کا دن ہے ٹھیک ہے نا تو پھر آپ کو طاقتور عمل کرنا چاہیے طاقتور عمل کی شروعات کرنی چاہیے ٹھیک ہے. اتوار اور جمعہ رات کو ہمیشہ طاقتور ہی عمل ہوتے ہیں. عملیات کی دنیا میں جمعہ رات اتوار اور پیر بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے اور بدھ اور جو ہے منگل یہ جو دوسرے عمل ہوتے ہیں یا جو نجس عمل ہوتے ہیں ان کو کرنے کے لیے مطلب کہ کافی اچھے دن ہیں ٹھیک ہے. یہ تفصیل سے آپ کو سمجھا دیا گیا. اس کے بعد اگر آپ کو میرے پیارے بہن اور بھائیوں کو مسئلہ ہے کوئی پریشانی ہے تو آپ شیئر کر سکتے ہیں کمنٹس بوکس میں لازمن کمنٹس کیا کریں لائک کیا کریں شیئر کیا کریں اور سبسکرائب چینل کو کرنا نہ بھولیں کیونکہ جیسے آپ سبسکرائب کریں گے تو آپ کے پاس میری جو اگلی پوڈکاسٹ ویڈیو ہوگی وہ آئے گی نا. جب
جب آپ کے پاس پوائنٹ وائز ویڈیو نہیں آ رہی ہے تو پھر آپ کو تو خرابی ہوگی نا کہ اس کے بعد کون سی ویڈیو آئی تھی, اس کے بعد کون سی. میں نے ہر ویڈیو کے نیچے ایک نمبر دے دیا ہوا ہے, لاسٹ ون نمبر وائز ویڈیو دیکھیں, یہ ریکویسٹ ہے. تبھی آپ کو میری جو عملیات کی دنیا ہے وہ سمجھ آئے گی. پہلے آپ پوائنٹ وائز ویڈیو دیکھیں. پہلے میں نے آپ کو پیغام دیا, اس کے بعد میں نے پوائنٹ وائز ویڈیو 10 ویڈیو اپلوڈ کی. آپ پہلے وہ دیکھیں 10 ویڈیو, اس میں آپ کو مکمل آپ کا دماغ بالکل روشن ہو جائے گا. اس کے بارے میں آپ پوچھنا چاہتے ہیں, جب بھی عمل شروع کریں گے نا, آپ ایک دفعہ میری ویڈیو سن لیں گے, جب عمل شروع کریں گے اس کا کاسٹ تھوڑا آپ کو سمجھ آ جائے گا, ٹھیک ہے. آپ کو یہ بھی پتا لگ جائے گا کہ ہم نے کیا کہا تھا, ٹھیک ہے, اور اس عمل کے بارے میں ہم نے کیا بات کی, ٹھیک ہے. ویسے بھی عمل میں آپ کو تفصیل بتا دیا جائے گا, ساتھ میں جتنی بھی کوشش ہوگی آپ کو ہر چیز پوسٹ کر دی جائے گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, پلان میں یاد رکھیے گا. اور میری ایک تہ دل سے دعا ہے کہ اچھے اچھے کمنٹس کریں, اچھی اچھی باتیں کریں, اور اپنا گروپ بنائیں تاکہ گروپ میں جب عملیات کی جاتی ہیں, جیسے ہمارے مدرسے کے بچے ہیں تو گروپ وائز مطلب پڑھائی کرتے ہیں, جب پڑھائی کرتے ہیں تو کامیاب بھی ہوتے ہیں. ایک اور ایک چھوٹے 11 ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اتنی طاقت ایک انسان اکیلا ہوتا ہے, 11 جو ہوتے ہیں مکمل طاقت ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس طرح گروپ وائز اپنی ویڈیو بنائیں. اپنی یہ جو میری ویڈیو ہے آپ اس کا یو آر ایل فیس بک پہ پوسٹ کر سکتے ہیں, ٹویٹر پہ پوسٹ کر سکتے ہیں, ہر جگہ پوسٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ لازمی آپ کریں تاکہ آپ کے جو عملیات کی دنیا میں آپ آنا چاہتے ہیں تو آپ کے کوئی دوست بھی ہو. جب آپ ایک گٹ بن جاؤ گے تو آپ دیکھیں کہ لکڑیوں کو کتنی ساری لکڑیاں ہوتی ہیں, ان کو کوئی توڑ نہیں سکتا, وہ ہمیشہ جیتتی ہیں, ٹھیک ہے. جو ایک ایک لکڑی ہوتی ہے وہ جلدی ٹوٹ جاتی ہے اور وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتی. اس طرح گروپ وائز بنیں گے, ایک دوسرے سے مشورہ کریں گے اس عمل کے بارے میں, اس عمل کے بارے میں, ان شاء اللہ آپ کامیابی آپ کے لیے مسٹ ہے. آپ ایک دن کے اندر اندر حاضرات کو حاضر کر سکتے ہیں. آگے آنے والی ویڈیو میں ایسے اچھے اچھے حاضرات کے بارے میں بتایا جائے گا کہ آپ ایک دن کے اندر اندر حاضرات کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو آنے والے تمام ویڈیو مل سکتے ہیں, اور شیئر کریں, گروپ بنائیں, ان شاء اللہ مدرسے والے آپ کی مدد کریں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور میرے مدرسے کے بچوں کے لیے دعا دیجیے گا. دعاؤں کو اے اللہ پاک, جو لوگ مجھے سن رہے ہیں, جو میری بہنیں میرے بھائی پریشان دکھ تکلیف میں ہیں, ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے, ان کی پریشانیاں تمام ختم کر دے, اور اچھے وقت کا نمازی بنا دے. اسی بات کے ساتھ میں اپنا یہ ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.